بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، سب دوستوں کو ہمارے چینل پر نور میں خوش آمدید۔ دوستو آج ہم آپ کے لیے بہت ہی انٹرسٹنگ ویڈیو کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوئے ہیں۔ تو دوستو امید ہے کہ آج کی ویڈیو آپ کو بہت پسند آئے گی۔ تو دوستو ہماری ویڈیو کو لائک بھی کریں اور ساتھ میں ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں اور بیل کے نشان کو بھی پریس کریں تاکہ آپ کو ہر نئی آنے والی ویڈیو ملتی رہے۔ تو دوستو ویڈیو کو لائک ضرور کیا کریں۔ تو آج کی ویڈیو کو شروع کرتے ہیں۔ پیارے دوستو آج بات کریں گے ایسے بچوں کے بارے میں کہ جن کا نام ٹی سے شروع ہوتا ہے، کہ وہ کیسے ہوتے ہیں۔ تو ہم آپ کو خاص خاص باتیں بچوں کے بارے میں بتا رہے ہیں دوستو، امید ہے آپ کو پسند آئے گی۔ دوستو ہماری ویڈیو کو لائک ضرور کر دیں۔ سب سے پہلے بات کریں گے کہ ٹی نام سے تعلق رکھنے والے بچے انتہائی خوبصورت ہوتے ہیں۔ ایسے بچے ذہانت اور تیز فہمی رکھتے ہیں، یہی وجہ ہے کہ اس کی دیکھ بھال اور تربیت آسانی سے کی جا سکتی ہے۔ ایسے بچے اپنی ذہنی ساخت اور بناوٹ متوازن رکھتے ہیں۔ ایسے بچے حساس طبع ہوتے ہیں، وہ کسی بھی اثر کو فوراً قبول کر لیتے ہیں۔ ایسے بچے اپنے اندر تعاون کا جذبہ رکھتے ہیں۔ ایسے بچے دوسرے بچوں کی طرح شریر اور نقصان دہ کبھی ثابت نہیں ہوتے۔ ایسے بچے میں کچھ عادتیں ایسی بھی ہوتی ہیں کہ جو اچھی لگیں گی مگر بچے کے لیے وہ بہتر اور کارگر ثابت نہ ہوگی۔ ایسے بچے اگر بہت زیادہ وقت پڑھنے لکھنے میں گزار دے گا تو چونکہ وہ پہلے سے ہی کمزور جسمانی ساخت رکھتا ہے، اسی طرح زیادہ پڑھائی کرنے سے اس کی صحت خراب ہو سکتی ہے۔ ایسے بچے بہت ذہین ہوتے ہیں اور ہر بات کو محسوس کرتے ہیں، چنانچہ وہ انتہائی حساس ہوتے ہیں اور شدید محبت کا طالب بھی ہوتا ہے۔ ایسا بچہ چاہتا ہے کہ ماں باپ ہر وقت اسے توجہ دیں اور وہ محبت کا طالب ہوتا ہے۔ ایسے بچے کبھی بھی یہ محسوس کریں گے کہ اسے کم محبت مل رہی ہے تو وہ شدید احساس کم تری کا شکار ہو جائیں گے اور ہو سکتا ہے کہ وہ بیمار بھی ہو جائیں۔ ایسے بچے اگر پھر بھی توجہ بہتر ماحول مہیا کیا جائے تو ایسے بچے اپنی تمام صلاحیتوں کو بروئے کار لا کر مختلف شعبوں کا نمایاں کامیابی بھی حاصل کر سکتے ہیں۔ دوستو امید ہے آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئے گی۔ دوستو یہ ہم بتا رہے ہیں ایسے بچے جن کا نام ٹی سے شروع ہوتا ہے کہ وہ کیسے ہوں گے، تو یہ ہم نے آپ کو علم و دات کی روشنی بتایا۔ امید اگر آپ کچھ پوچھنا چاہتے ہیں کمنٹس باکس کو لکھیں، ہم اس کے لیے ویڈیو اپلوڈ کریں گے۔ انشاءاللہ ایک نیکسٹ ویڈیو میں دوبارہ حاضر ہوں گی۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ دیکھتے رہیں آپ کا اپنا چینل پر نور چینل۔